उन लोगों ने उसको ऐसे दबा लिया। वो ये समझा बच्चा शायद भाई है मेरा। अब वो भाग के कमरे में आए तो हम सब सो रहे थे, मैं भी। वो ये भी नहीं देख रहे हैं कि घर में सो रहे हैं तो अंदर आने के लिए कुछ होता है। हम मुसलमान भी तो है ना बेटा। 1 2 3 पूरे घर पे उन्होंने 15-16 लोगों ने ऐसा कब्जा कर लिया। और ऊपर से घबरा के साथ सबके हाथ पैर फुला दिए उन्होंने। उसको मार, इसके चाचा को भी मारा, दाया को भी। पूरे घर के मोबाइल छीन लिए। कुत्ती के बच्चे गाली गाली हाँ बकी है। जी, हाँ जी। बोला कुत्ती के बच्चे बाहर आ। किसी के पास बहुत अच्छी जॉबें हों, मुझे बताओ क्यों जगह जगह फिरे। लेकिन ये तो अपनी जंग हो रही है ना कि अपने हुकूक के लिए लड़ी जा रही है, वो भी नहीं लड़ने दी जा रही। गले भी दबा रहे हो, मार भी रहे हो। अस्सलाम वालेकुम, डेली स्टोरीज ऑफ पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से मैं तलहा सुलहरी हूँ। नाजरीन, इस वक्त हम पाकिस्तान के नौजवान बहादुर सहाफ़ी आगा शेख सरवर साहब के घर में मौजूद हैं और उनकी वालिदा हमारे साथ मौजूद हैं। वालिदा, सबसे पहले तो मैं आपको सलाम और सलूट पेश करूँगा कि आपने ऐसा बेटा पैदा किया जो मज़लूमों की आवाज़ बनता है और ज़ालिमों के ख़िलाफ़ बोलता है। तो सबसे पहले आपको ढेर बड़ा सलाम मेरी तरफ़ से। उस दिन माँ जी क्या वाक़या पेश आया था, क्या सारी स्टोरी है, ज़रा बताएं हमें। बस बेटा उस दिन जो है ना बहुत बुरा किया इन लोगों ने। ये लोग अपने सीधे फ्रंट डोर से भी नॉक करके आ सकते थे। अब जाहिर है ये लोग ताकतवर, इन्हें कौन रोकता। लेकिन इन लोगों ने बहुत गलत रास्ता चुना। ये ऊपर से आए, ऊपर से आके हम सब तो सो रहे थे, 2 बजे का टाइम था, पूरा घर सो रहा था। मेरा एक बच्चा है छोटा, वो बैठ के गेम वगैरह खेलता है ना, तो वो कहीं जाग रहा था। वो हुआ है दरवाजे पे नॉक हुई, वो ये समझा शायद कोई आया है। वो गेम में लगा ही जा रहा था कि जो ऊपर से आए ना, उन लोगों ने उसको ऐसे दबा लिया। वो ये समझा बच्चा शायद भाई है मेरा। उसने उसको हटाने की कोशिश करी, देखा तो उन्होंने उसे थप्पड़ मारा। फिर गिरबान से पकड़ के लेके गया सरवर कहाँ है। अब वो कहने लगा सरवर, वो घबरा गया बुरी तरह। अब वो भाग के कमरे में आए तो हम सब सो रहे थे, मैं भी। वो ये भी नहीं देख रहे हैं कि घर में सो रहे हैं तो अंदर आने के लिए कुछ होता है। हम मुसलमान भी तो है ना बेटा। दीन क्या कहता है कि जब आप किसी के भी अपने घर में माँ बाप के भी कमरे में जाओ तो उसे नॉक करके जाओ, ठीक है ना। बच्चों के लिए ये हिदायत है। तो वो इतने बड़े, उनको ये नहीं तमीज़ कि नॉक करके जाना चाहिए, उन्होंने ठुड्डे मारे पैर, ठीक है। उसके बाद जो है वो घबरा के, सब कोई दिल का मरीज़ है क्या है। मेरी तबीयत ख़राब थी, मैं दवाई खा के लेटी थी, मैं इसी बुरी हालत में उठी हूँ ना। फिर वो ये हुआ कि जब मेरा बच्चा जो है वो उसको लेने आए, वो सरवर मुझे भी समझा रहा है जो बात है। मेरे मुंह से सिर्फ आयतुल कुर्सी निकल रही थी, मुझे कुछ नहीं समझ आ रहा था ये लोग क्या करें। मैं उनसे पूछ रही हूँ कि बेटा क्या है, क्यों, किसको क्यों लेने, आप सरवर ने क्या किया है, क्या किया। वो जी हम उसको लेने आए, सरवर को सरवर को निकालो, सरवर को निकालो। अरे सरवर को निकालेंगे भाई, आप मुझे बताओ तो सही। 1 2 3 पूरे घर पे उन्होंने 15-16 लोगों ने ऐसा कब्जा कर लिया। और ऊपर से घबरा के साथ सबके हाथ पैर फुला दिए उन्होंने। उसको मार, इसके चाचा को भी मारा, दाया को भी। पूरे घर के मोबाइल छीन लिए। तो फिर सरवर निकला, उसने कहा बात क्या है, बात क्या है भाई, मैंने क्या किया जो आप लोग मुझे इस तरह लेने आए हो। मैं उसे बाहर नहीं जाने दे रही थी ना कि मेरा बच्चा ये लेके क्यों लेके जाएंगे ना। तो वो जिसने मुझे कहा मम्मा आप परेशान ना हो, आप हटो, पापा को भी हटाया। लेकिन वो लोग इतने बदतमीज़, ना माँ को देख रहे, ना बाप को, ना बहन को, न बालों से पकड़ के उसे खींचा। अब आपको पता है वो तो फिर है ना, वो बच्चा, उसने बोला कि भाई आप इस तरह कर रहे हो बदतमीज़ी का, मुझे मेरा कसूर तो बताओ कि हुआ क्या है, कुछ बताओ, कोई FIR है क्या है मुझ पे। लेकिन उन्होंने कुछ नहीं करने का, तो बाहर आओ। उसने गाली बकी, एक ने, कुत्ती के बच्चे। गाली हाँ बकी है। जी, हाँ जी। बोला कुत्ती के बच्चे बाहर आ। तो मुझे बताओ ये कौन सा है। हम, मुझे तो समझ नहीं आता कि हम अपने बच्चों को कहाँ लेके जा रहे हैं। ये लोग ये नफ़रतें पैदा कर रहे हैं। ये कोई हमारी तरबियत नहीं है, हमने अपने बच्चों को ये तरबियत नहीं दी। हमने तो अपने बच्चों को आपकी बच्चे की तरबियत तो पूरा पाकिस्तान जानता है माँ जी। वो तो मज़लूमों की आवाज़ बनने की सज़ा भुगत रहा है बेटा। किया क्या मुझे बताओ ना। बचपन से लेके आज तक उसने बच्चे ने पढ़ा मेरे, मैं तो हम तो इतना अच्छे स्कूल में पढ़ा सके अपने बच्चों को, इन्हीं लोगों की वजह से कि एक से एक बड़े माफिया बैठे हुए।
وہ بچے خود اپنی جنگ لڑ رہے ہیں. اب آپ لڑ رہے ہو, دوسرے بچے کیمرے کیوں اٹھائیں؟ کسی کے پاس بہت اچھی جابیں ہوں, مجھے بتاؤ کیوں جگہ جگہ پھریں؟ لیکن یہ تو اپنی جنگ ہو رہی ہے نا کہ اپنے حقوق کے لیے لڑی جا رہی ہے, وہ بھی نہیں لڑنے دی جا رہی. گلے بھی دبا رہے ہو, مار بھی رہے ہو. میں تو سب سے یہ ریکویسٹ کرتی ہوں کہ بھائی اب چھوڑ دو, یہ نوجوان ہیں, یہ بچے, ان کے اندر اتنی نفرت مت بھرو. خدا را ان کو ان کے جینے دو اللہ کے واسطے. ماں جی, یہ یقیناً ایک ریاست کی جانب سے, حکومت کی جانب سے یہ فستائیت کی گئی ہے, اور ایک ناحق صحافی کو جس نے کوئی جرم نہیں کیا اس کو اٹھایا گیا اور اس کی فیملی کو ہراساں کیا. آپ کو گالی بکی, آپ کو انہوں نے ٹارچر بھی کیا, آپ کی بیٹیوں کو بھی. بچی تھی, بیٹی کا ہے, چھوٹی سی بچی ہے, اس نے موبائل لے کے نا کوشش کی ہے کہ چلو میں کچھ کر, وہ موبائل بھی اس کا چھین لیا, اس کو مارا, اس کو دھکا بھی دیا. ہے کوئی بات یہ؟ گھر سے لوٹ پوٹ بھی کیا انہوں نے. ہاں جی, انہوں نے سارے موبائل, سب کے موبائل لے گئے. کسی کا موبائل, ہمارے کسی سے کوئی رابطہ نہیں, کسی سے بھی نہیں رہا رابطہ. یہ جو بھی کچھ فوٹیجز وغیرہ آئی ہیں وہ یہ کہ ایک تھا کسی بچے کے پاس, اس بچے نے جو ہے نا وہ اس نے بنا کے بھیجی ہوئی گھر میں سے, اس نے نہیں دکھایا تھا کیسے. ہمیں تو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ ہمارے پاس کچھ ثبوت ہے کہ نہیں, ہمیں کچھ بھی نہیں پتا تھا. آپ نے کبھی آغا کو یہ کام کرنے سے منع کیا کہ آغا یہ کام نہ کیا کرو, ہماری زندگی بھی خطرے میں پڑ سکتی ہے؟ بیٹا وہ مجھے ہمیشہ ایک ہی بات کہتا ہے, وہ یہی کہتا ہے کہ مما آپ جو ہے نا آپ دعائیں پڑھتی ہو نا, اب اگر میں کہیں اور بھی جاتا ہوں, اللہ نہ کرے کوئی حادثہ ہی ہو جاتا ہے, تو ہم کس طرح کسی حادثے کو رو سکتے ہیں؟ تو بہتر یہ نہیں کہ ہماری زندگی جو ہے نا کسی اچھی جد و جہد میں گزرے. سچی بات یہ, وہ بہت زیادہ عمران خان سے لو کرتا ہے, محبت کرتا ہے, اس وجہ سے جو ہے نا اتنا وہ کر رہا ہے. ہم تو سچی بات ہے ڈر جاتے ہیں نا بہت, اسے سمجھاتے بھی ہیں بہت, بیٹا آپ صحافی ہیں, صحافی بن کے کام کریں نا. میں آپ کے بیٹے ہیں, میری آخری بار جب ان سے ملاقات ہوئی تھی تو وہ مجھے کہتے تھے کہ میں نظریے کے لیے قائم کرتا ہوں, اور آغا بھائی کا نظریہ ہم سب جانتے ہیں کہ مظلوموں کی آواز بننا اور ظالموں کے خلاف کھڑے ہونا. بالکل بالکل یہی بات ہے, بس ایک یہی بات ہے جس کے پیچھے وہ پاگل ہوا ہے. تو کہ وہ کہتا ہے کہ لوگ مجھ سے پوچھتے, لوگ مجھ سے بولتے ہیں تو مجھ سے انکار نہیں ہوتا ماما, میں نے ان لوگوں سے ان کی آواز بننا ہوتا ہے. پھر وہ مجھے آ کے کہتے ہیں, مجھے بلاتے ہیں, تو پھر مجھے اچھا نہیں لگتا کہ میں انہیں منع کروں, اس لیے میں ان کے ساتھ کھڑا ہوتا ہوں جا کے. تو آپ کے حوصلے پست تو نہیں ہوگے, کہیں آپ ان کو یہ کام کرنے سے منع تو نہیں کر دیں گی؟ بیٹا حوصلے پست نہیں ہوتے, حوصلے تو اسی طرح سے رہتے ہیں, لیکن صرف بات یہ ہے نا کہ بھائی لا قانونیت کتنی ہے اس ملک کے اندر. میرا بیٹا کو دیکھو آپ 2-2:30 بجے سے کیا ٹائم ہو گیا, ابھی تک نہ انہوں نے کہیں سے میرے بچے کو لے کر آئے, نہ دکھایا, نہ باپ سے ملوایا ہے. تو مجھے بتاؤ یہ سب کیا ہے, ہم کون سے ملک میں رہ رہے ہیں؟ جنگل ہے ماں جی, جنگل کا قانون ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے ماں جی. آپ کی پی ٹی آئی کی جانب سے آپ سے کوئی رابطہ کیا گیا, کیا اپڈیٹ ہے اس حوالے سے؟ پی ٹی آئی کی جانب سے مجھے نہیں پتا کوئی کسی سے رابطہ ہوا ہے یا کسی وہ کورٹ میں ہوا ہو, تو مجھے پتہ نہیں, گھر تو کوئی نہیں آیا. کوئی رابطہ نہیں ہے. حکومت کی جانب سے کوئی آپ کی داد رسی کی گئی ہے؟ نہیں جی, کوئی نہیں. مریم صاحبہ نے کوئی آپ کو فون کال کی کہ آپ کا بیٹا اتنا مشہور صحافی ہے تو وہ کہاں ہے؟ کوئی مریم نے کوئی انہوں نے کسی نے نہیں کری, کسی نے کوئی رابطہ نہیں کیا مجھ سے. یقیناً نہیں جی, کسی نے نہیں کیا. میں تو سب سے بس یہ ریکویسٹ کرتی ہوں کہ بھائی میرے بچے کو جو ہے نا آپ اللہ کے واسطے چھوڑ دیں. اس لوگوں کو قصور نہیں ہے, اس کے اوپر کس قسم کی, آپ وہ تو اینکر ہے نا, وہ تو لوگوں کے خیالات ان کے جو ہے وہ پہنچا. ہاں صرف اتنی سی بات ہے کہ اس میں اپنی آواز شامل کر دیتا ہے وہ. آپ یقین کرو جب وہ یہ کرتا ہے میں اسے تب بھی منع کرتا ہوں, بیٹا صرف لوگوں کے ویوز لو, آپ اپنا مت بولو, انالیسس نہ دو. ہاں جی, اپنے انالائسس نہ دو, نہ بولو. لیکن وہ بولتا ہے, وہ کہتا ہے مما مجھے اچھا نہیں لگتا کہ وہ لوگ اپنے آپ کو اکیلا سمجھیں. یقیناً آپ ماں ہیں, اس وقت دکھ کی گھڑی ہے آپ پر. آپ کا بیٹا جو ہے وہ بالکل ابھی پتہ نہیں وہ کہاں ہے کہاں نہیں ہے, کس حالت میں ہے. لیکن آپ کے یہ جو میں نے جملے سنے ہیں کہ میں اپنے بیٹے کو منع نہیں کروں گی یہ جو کام کر رہا ہے, یقین کریں حوصلہ جو آپ کا دیکھ کر یقیناً ناظرین اور میرا جو حوصلہ نا وہ اتنا بڑھ گیا ہے کہ
کیا ہی بات ہے. اور صحافیوں کی جو مائیں ہوں گی نا, جو حق سچ پر چلنے والے صحافی ہیں, جو حق کا ساتھ دیتے ہیں, ان کی ماؤں کا بھی یقیناً حوصلہ بڑھا. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. جی تو ناظرین, بہادر صحافی, نڈر صحافی, پاکستان کا مقبول ترین نوجوان صحافی آغا شیخ سرور, ان کی والدہ کی گفتگو آپ نے ملاحظہ کی ہے. میری آپ سے گزارش ہے کہ اس نوجوان, اس دبنگ, اس بہادر اور اس وطن سے محبت کرنے والے صحافی کی آواز ضرور بنے. ہمیں دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.